माह सफ़र में 21 चावलों के दानों का सदका इस तरह से कर दो, इंशाल्लाह दौलत के पहाड़ टूट पड़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह सफ़र में 21 चावल के दाने लेकर उन्हें परिंदों को सदका कर दो। 21 चावल के दाने परिंदों को सदका करते साथ ही रिस्क और दौलत की बरसात होने लग जाएगी। रिस्क के बंद दरवाजे खुल जाएंगे, जिसके बाद घर में इतनी दौलत, इतना रिस्क आने लगेगा, इतना पैसा आने लगेगा कि आप लोग खुद हैरान हो जाएंगे। नाजरीन, आज मैं आपको जो 21 चावल के दानों का अमल बताने जा रही हूँ, क्योंकि ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास है, बहुत ही ज़्यादा मुजरिब है। चंद मिनटों की वीडियो देखने से अगर आपकी ज़िंदगी बदल जाए तो इतना टाइम देने में तो कोई हर्ज नहीं। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि आपका वक्त ज़ाया नहीं होगा, लेकिन शर्त यह है कि आपने इस अमल को पूरे यकीन, पूरी तवज्जो के साथ करना है। फिर इस अमल का हैरान कुन फ़ायदा आप खुद देखेंगे। ये वो अमल है जो दिनों के अंदर अंदर नहीं बल्कि घंटों के अंदर अंदर इंसान को दौलतमंद बना देता है। 21 चावल के दानों के इस अमल को फ़कीर को बादशाह बनाने वाला अमल भी कहा जाता है, क्योंकि अगर फ़कीर भी 21 चावल के दानों का ये अमल कर लेता है तो वो भी बादशाह बन जाता है। चावल जो कि हर घर में मौजूद होते हैं, जिन्हें हम घर पर पकाते हैं और खुराक के तौर पर हर घर में मौजूद होते हैं। लेकिन कभी भी आपने चावलों को मामूली चीज़ नहीं समझना। खाने पीने वाली जितनी भी अशिया है, इनका शुमार अजनास में किया जाता है, लेकिन गंदम और चावल का शुमार अनाज में किया जाता है। अनाज के अंदर अजनास के मुकाबले 10 गुना ज़्यादा बरकत पाई जाती है। यही वजह है कि फिर चाहे खाने में हमारे सामने छोटा गोश्त ही क्यों ना मौजूद हो, लेकिन हमारी भूख तो चावलों को खाकर या फिर गंदम से बनी रोटी को खाकर ही मिटती है। चावल के एक दाने पर 70 फरिश्ते बैठे होते हैं। इस हिसाब से अगर हम 21 चावलों के दानों की बात करें तो इनके ऊपर 1470 फरिश्ते मौजूद होते हैं। इसलिए जो शख्स भी गिरे हुए चावल के दानों को उठाकर खा लेता है, चावलों की कदर करता है या फिर चावलों को सदका कर देता है, तो चावलों के दाने पर बैठे फरिश्ते इस शख्स के लिए दुआ करते हैं। तो नाजरीन, अगर आप दौलतमंद होना चाहते हो और बहुत जल्द होना चाहते हैं तो 21 चावल के दानों का अमल आपने मेरे बताए गए तरीके से कर लेना है। 21 चावल के दानों का अमल करने के लिए सबसे पहले आपको चावल के 21 दानों की ज़रूरत पड़ेगी। चावल तो आपने इस जगह पर जाना है जहां आपके चावल पड़े हैं। अगर घर नहीं है तो दुकान से ले आएं और इन चावलों से आपने पूरे गिन कर 21 चावल के दाने निकाल लेने हैं। और इन चावलों के दानों को निकालने के बाद आपने किसी पाक साफ जगह पर बैठ जाना है। इस जगह पर बैठ जाएं जहां आप नमाज पढ़ते हैं और इन 21 चावल के दानों को आपने अपने सामने रख लेना है। अब आपने सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लेनी है। उसके बाद आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद पढ़ लें या नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। आप कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं जो आपको आसान लगे। उसके बाद आपने अपने सामने जो 21 चावल के दाने रखे हुए हैं, इनमें से आपने एक चावल का दाना उठाना है और इस पर पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप पढ़ेंगे। आपने कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 1 बार हो गया। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 2 बार हो गया। जिस चावल के दाने पर लाहक हो तो उस चावल के दाने को आपने अलग रख देना है। इसके बाद आपने दूसरा चावल का दाना पकड़ना है और इस पर भी पढ़ लेना है। अब इस चावल के दाने को भी आपने अलग कर देना है। इस तरह आपने एक एक करके 21 के 21 चावल के दानों को एक एक करके पकड़ना है और इन पर पढ़ लेना है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का मतलब है कि तमाम ताकतों का मालिक सिर्फ अल्लाह है
اور اللہ کی مدد کے بنا نہ تو انسان نیکی کر سکتا ہے اور نہ ہی بدی۔ جب بھی کوئی انسان لا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو وہ نہ صرف اس چیز کا اقرار کرتا ہے کہ انسان کمزور ہے، بے بس ہے، بلکہ وہ اپنے کاموں کے لیے بھی، اپنے مقصد کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے مدد اور طاقت بھی طلب کرتا ہے۔ تو ناظرین، جب آپ نے چاول کے 21 دانوں پر ایک بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر سے چاول کا ایک دانہ اٹھانا ہے اور اس چاول کے دانے پر پڑھنا ہے یا اللہ یا رحیم یا کریم یا رزاق، یعنی اللہ کے یہ 4 اسم مبارک آپ نے ایک ساتھ ملا کر چاول کے ایک دانے پر پڑھ لینے ہیں۔ یعنی آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ یا رحیم یا کریم اور یا رزاق کو جب آپ نے اللہ تعالیٰ کے یہ 4 اسم مبارک چاول کے ایک دانے پر پڑھ لیں تو اس چاول کے دانے کو آپ نے سائڈ پر رکھ دینا ہے اور اس کے بعد آپ نے دوسرا چاول کا دانہ اٹھانا ہے اور اس پر پڑھ لینا ہے یا اللہ یا رحیم یا کریم اور یا رزاق کو، اور اس چاول کے دانوں کو بھی آپ نے سائڈ پر رکھ دینا ہے۔ اس طرح آپ نے ایک کر کے 21 چاول کے دانوں کو ایک کر کے اٹھانا ہے اور ان پر پڑھ لینا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے ایک بار درود شریف پڑھ لینا ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے رزق مانگنا ہے، دولت مانگنی ہے، یا جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو بھی آپ کی حاجت ہے، بڑا گھر چاہتے ہیں، بڑی گاڑی چاہتے ہیں، آپ نے دعا کر کے مانگ لینا ہے۔ تو ناظرین، اب آپ نے ان 21 چاول کے دانوں کو صدقہ کر دینا ہے۔ صدقہ کس طریقے سے کرنا ہے میں آپ کو بتاتی ہوں۔ آپ نے بازار جانا ہے اور تھوڑا سا تقریباً 1 پاؤ یا جتنی بھی آپ کی توفیق ہے، آدھا کلو چاولوں کا ٹوٹا لے کر آنا ہے۔ آپ اپنی حیثیت اور توفیق کے مطابق چاولوں کا ٹوٹا لا سکتے ہیں۔ اگر آپ آدھا پاؤ چاولوں کا ٹوٹا افورڈ کر سکتے ہیں تو آدھا پاؤ لے آئیں۔ 50 روپے کا چاولوں کا ٹوٹا افورڈ کر سکتے ہیں تو 50 کا لے کر آ جائیں۔ 20 روپے چاولوں کا ٹوٹا افورڈ کر سکتے ہیں تو 20 روپے کا لے کر آئیں۔ یعنی جتنا بھی آپ چاولوں کا ٹوٹا خرید سکتے ہیں، 100 کا خرید سکتے ہیں۔ اس چاولوں کے ٹوٹے میں یہ جو 21 چاول کے دانے ہیں، ان پر آپ نے یہ تمام عمل کیا ہے۔ ان 21 چاولوں کے دانوں کو جو آپ نے بازار سے خرید کر چاولوں کا ٹوٹا لائے ہیں، اس میں شمار کر دینا ہے، اور اب آپ نے اس چاول کے ٹوٹے کو صدقہ کر دینا ہے۔ صدقہ کرنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ آپ نے صبح اٹھنے کے بعد چاولوں کا یہ ٹوٹا لینا ہے اور تھوڑا سا، یعنی 1 مٹھی 2 مٹھی جتنا بھی آپ چاولوں کا ٹوٹا لائے ہیں، اس حساب سے آپ نے 21 دن تک مسلسل صبح اٹھنے کے بعد پرندوں کو یہ چاولوں کا ٹوٹا ڈالتے رہنا ہے۔ یعنی مسلسل 21 دن تک چاولوں کا ٹوٹا آپ نے پرندوں کو ڈالنا ہے، اور کوشش کریں کہ ساتھ میں پرندوں کے لیے پانی بھی ضرور رکھیں، کیونکہ گرمی کے دن چل رہے ہیں۔ اگر آپ پرندوں کو کھانے کے ساتھ پانی بھی دیتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر جاندار کے ساتھ نیکی کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جانوروں کو کھلانا پلانا بھی نیکی ہے اور ہر نیک عمل صدقہ ہے۔ ترجمہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر نیک کام صدقہ ہے۔ اگر آپ پرندوں کو دانہ اور پانی ڈالنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ کے گھر سے ہر قسم کی نحوست اور بے برکتی ختم ہو جائے گی، اور آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہوگی۔ آپ کے گھر میں بلائیں داخل نہیں ہو پائیں گی، آپ ہر قسم کی آسمانی بلاؤں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اسی طرح آپ کی اگر دعائیں قبول نہیں ہو رہی تھیں، آپ کی کوئی حاجت قبول نہیں ہو رہی تھی، تو وہ بھی قبول ہونے لگے گی۔ اور پرندوں کو دانہ اور پانی ڈالنے کا جو سب سے بڑا فائدہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے رزق کے حوالے سے۔ اگر آپ رزق اور دولت کے حوالے سے پریشان رہتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی رزق اور دولت کے حوالے سے آپ کی تمام پریشانیاں ایسے ختم ہو جائیں گی جیسے ختم ہونے کا حق ہو، اور جس کے بعد آپ کے گھر میں اتنی دولت، اتنا پیسہ آنے لگے گا کہ شاید آپ نے کبھی خواب میں بھی نہ سوچا ہوگا۔ آپ لوگوں نے 21 چاولوں کے دانوں کا عمل ایک بار ضرور کر لینا ہے۔
انشاءاللہ تعالی نہ صرف آپ بلکہ آپ کی آنے والی نسلیں ہاتھ اٹھا اٹھا کر مجھے دعائیں دیا کریں گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کومنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔